बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। मैं उम्मीद करता हूँ आप सब हज़रात खैर आफ़ियत से होंगे। अल्लाह करीम हम सब की हिफ़ाज़त फ़रमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम उम्मत मुस्लिमों को अपना प्यारा घर अपने महबूब सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम के रोज़े पाक की बादब हाज़िरी बार बार नसीब फ़रमाए। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात, आज की वीडियो में आपको बताएंगे कि मुराक़बा कैसे किया जाता है, मुराक़बा किसको कहा जाता है और मुराक़बे के ज़रिए आदमी जादू जिन्नात के मरीज़ों की तशख़ीस कैसे कर सकता है। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात, मुराक़बे का जो लफ्ज़ी मायने हैं वो रकब के हैं। अरबी में रकब उसको कहते हैं कि अपने अंदर गौर करना, अल्लाह की कायनात के अंदर गौर करना, उसको जांचना, उसको देखना और उसके मुकम्मल मामलात को देखना, उसको रकब कहते हैं। मिसाल के तौर पर एक बंदा है, जब अपने दिल की तरफ कैफ़ियत करता है, देखता है, तवज्जो करता है, वहाँ पर ज़रब लगाता है, तो कुछ दिन के बाद उसको अपने दिल का हाल महसूस होना शुरू हो जाता है। इसी तरह बहुत सारे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के ऐसे ख़जाने हैं जिसके ऊपर आदमी तवज्जो करता है, ध्यान करता है, तो बहुत सारे मामलात ऐसे होते हैं। क्योंकि हमारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पाकीज़ा ज़ात को जब नबूवत मिली, उससे पहले हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इबादत करते थे, और उस वक़्त की इबादत यही होती थी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जितनी कायनात है उसके ऊपर गौर किया जाता था कि ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कैसे बनाई होगी, कितना इस पे टाइम लग गया होगा, कैसी खूबसूरत बनाई है। मतलब उसकी तारीफ़ करना, उसके अंदर गौर व फ़िक्र करना, इसको मुराक़बा हम कहते हैं। लेकिन मुराक़बे के अंदर आदमी पाबंद हो जाता है, लेकिन जब वैसे आदमी चल रहा होता है तो उस पे अलग एक सिस्टम होता है। मुराक़बे के लिए शराइत होती हैं कि आप बावुज़ू होना चाहिए, अताहियात की शक्ल में बैठें, या फिर आप चौकड़ी लगा के बैठें, या फिर मुकम्मल तवज्जो यकसुई के साथ बैठें। जो मुराक़बा मैं करता हूँ वो मैं आपको बताऊँगा। इसके अंदर किसी को इख्तलाफ भी हो सकता है, तो मेरी उससे कोई ऐसे मामलात नहीं, अल्लाह सब की हिफाजत करे। हर किसी के अपने मामलात होते हैं। ये आप देख रहे हैं इस्म ज़ात, ये हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैहि की बारगाह से मुझ तक पहुँचा है और उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह मुझे ख़ुद बैत फ़रमाया है। ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बड़ा एहसान है। और इसका अमल आपको बताऊंगा, अगर आप 41 दिन इसके ऊपर रियाज़त करते हैं परहेज़ के साथ, तो इंशाअल्लाह ताला आप किसी भी मरीज़ की तशख़ीस कर लेंगे, आपको परेशानी और प्रॉब्लम इसके अंदर नहीं होगा। दूसरे नंबर पर आपको बताता चलूँ, जैसा कि कल मैंने आपको कहा था, जिन्नात को जिलाने के ख़त, जिन्नात को घर से निकालने के मामलात, उसकी एक पढ़ाई इंशाअल्लाह ताला आज टिकटॉक पर अपलोड हो जाएगी। जिस घर में जिन्नात हैं, जादू का बसेरा है और मरीज़ के ऊपर जिन्नात की हाज़िरी होती है, तो आपने वो पढ़ाई इसको सुनानी है, उस मरीज़ को उस घर के अंदर रिकॉर्डिंग चलानी है। तो जितने सख्त जिन्नात होंगे, चाहे वो मुसलमान हैं, गैर मुस्लिम हैं, वहाँ से भागने पर मजबूर हो जाएंगे। जैसा कि कल में भी मैंने आपको बताया था, इंशाअल्लाह अगले संडे या फिर उससे अगले संडे इंशाअल्लाह आपको टाइमिंग बता दूंगा कि लाइव कैसे टिकटॉक पर आएंगे, कैसे उसकी काट की जाएगी। और जितने मरीज़ फ़ीस नहीं अदा कर सकते, उसकी हैसियत नहीं रखते, इंशाअल्लाह उनका काम भी फ़ीसिबिल्लाह होगा। दूसरे लोग भी उससे फ़ायदा उठा सकते हैं, जिनके इलाज मेरे साथ चल रहे हैं, तो वो भी उससे फ़ायदा उठा सकते हैं। तो मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात, ये इस्म ज़ात है, आप इसको किसी दिन भी स्टार्ट कर सकते हैं। इसके अंदर नौचंदी की पाबंदी नहीं है, किसी भी किस्म के ऐसे मामलात नहीं हैं। सिर्फ़ इसके अंदर आपने रिज़्क़ हलाल कमाना और खाना है, झूठ से परहेज़ करना है, लोगों के साथ धोखा नहीं करना, और इसी तरह गुनाहों से बचने की कोशिश करनी है, नमाज़ों की पाबंदी करनी है। और जो ख़वातीन मुझे सुनती हैं, मुआलिजा हैं, तो वो 21 दिन का ये अमल करेंगे, क्योंकि ख़वातीन 41 दिन का अमल नहीं कर सकते। तो उनके लिए 21 दिन का ये अमल है। करना क्या है कि आपने जिस जगह पर आपने अमल करना है, उस जगह का मुतय्यन करना है, उस जगह का तयन कर लेना है कि एक ही कमरा होना चाहिए, एक ही जगह होनी चाहिए, और टाइम इसके अंदर 2 होंगे। सुबह आप करेंगे इसको, शाम को करेंगे, सुबह की नमाज़ के बाद करेंगे या इशा की नमाज़ के बाद करेंगे। दिन में 2 मरतबा आप करें। ये नहीं कि आज आपने ज़ोहर के बाद इसको पढ़ लिया, फिर आपने कल असर के बाद पढ़ लिया, तो इस तरह आपने नहीं करना। इसके लिए हिसार की ज़रूरत भी नहीं है, क्योंकि मैं इसको आपको इजाज़त आपके सपुर्द कर रहा हूँ अपने बुज़ुर्गों की तरफ से। तो मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात, आपने इससे पहले 2 रकात नफ़ल पढ़ लेने हैं। सुबह की नमाज़ के बाद तो आप नफ़ल नहीं पढ़ लेंगे, और इशा की नमाज़ के बाद आप नफ़ल पढ़ लेंगे। अगर आप इसको ज़ोहर के बाद करते हैं, असर के बाद भी आप फ़र्ज़ नमाज के बाद आप नफली या कोई भी दूसरी नमाज़ नहीं पढ़ सकते। इसी तरह आप किसी और वक़्त पढ़ेंगे तो 2 रकात नफ़ल ज़रूर पढ़ेंगे। नफ़ल पढ़ने के बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से इसकी कामयाबी की दुआ करेंगे कि जिस सिलसिले की तरफ से आपको इजाज़त दी गई है, उनके लिए ख़ास तौर पर दुआ
دعا کریں گے، کیونکہ میں اس کی اجازت دے رہا ہوں، آپ میرے لیے خاص دعائیں کریں گے اور میرے مدرسے کے لیے آپ خاص دعائیں کریں گے، خانقاہ کے لیے کہ اللہ رب العزت اس کو جلد از جلد پائے تکمیل تک مکمل فرمائے۔ اور بھی کافی سارے ایسے پروجیکٹ ہیں جن پر میں کام کرنا چاہ رہا ہوں، جو میرے مائنڈ کے اندر ہیں، اللہ رب العزت اس پر استقامت اور اللہ رب العزت اس کے لیے راستے آسان فرمائے۔ تو معزز خواتین و حضرات، اس کے جو طریقے ہیں وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اس کا جو سب سے آسان اور بہترین طریقہ ہے، کیونکہ آدمی اتحیت کی شکل میں بڑا کم بیٹھ سکتے ہیں، اگر اس میں آپ بیٹھ سکتے ہیں تو وہ سونے پر سہاگا ہے۔ تو آپ نے اس کو یوں پکڑنا ہے اسی طریقے سے، ٹھیک ہے؟ یہاں پر بھی اٹھا سکتے ہیں، آپ کی نظریں، آپ کی توجہ اس کے اوپر ہونی چاہیے، اس کے آگے پیچھے نہیں ہونی چاہیے۔ آپ اس طرح بھی بیٹھ سکتے ہیں یا پھر آپ اس طریقے سے بھی بیٹھ سکتے ہیں، جیسے یہاں پر میں بیٹھا ہوں، یہاں پر ایک پٹکا یا ایک کپڑا باندھا جاتا ہے، یہاں سے گردن سے لے کے یہاں تک ایک کپڑا باندھا جاتا ہے، وہ ساری توجہ اس پہ آ جاتی ہے۔ آپ اس طریقے سے بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ جب آپ یوں پکڑیں گے تو آپ کی نظر اس کے اوپر ہو اللہ پر جم جائے گی۔ تو آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اس کے بعد 1 مرتبہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم پڑھیں گے۔ پڑھنے کے بعد پھر آپ اس کو پڑھیں گے اللہ۔ جب اللہ ہو کریں گے تو سانس آپ کا اندر جانا چاہیے، جب آپ دوسرا سانس باہر نکالیں گے تو اس میں آپ نے ہو، اللہ ہو، ٹھیک ہے؟ اس طرح آپ نے صرف آدھا گھنٹہ اس پر توجہ دینی ہے، دھیان دینا ہے۔ سب سے پہلے جب آپ نیچے سانس لے جائیں گے اللہ ہو، اوپر کی طرف سانس ہوگا تو اندر کی طرف لے جائیں گے اللہ ہو، دوسرا سانس جب آپ باہر نکالیں گے تو ہو۔ اس طریقے سے آپ نے آدھا گھنٹہ اس پر توجہ دینی ہے۔ جب بھی آپ اس کو پڑھ رہے ہوں تو اس وقت آپ کی ساری توجہ اسی پر ہو جانی چاہیے۔ آپ 41 دن یہ عمل کیجئے، صبح اور شام میں۔ آپ اس سے زیادہ ٹائم بھی لگا سکتے ہیں، لیکن کم از کم آدھا گھنٹہ آپ نے اس کے اوپر سرچ کرنا ہے، آدھا گھنٹہ آپ نے اس کو دیکھنا ہے، آدھا گھنٹہ آپ نے اس کا ذکر کرنا ہے۔ اچھا، جب آپ اس کو پڑھ رہے ہوں گے تو آپ نے اس کو سانسوں کے اندر پڑھنا ہے۔ میں نے تو اونچا پڑھ کے دکھایا نا زبان سے، اللہ ہو، آپ اس طریقے سے نہیں پڑھیں گے، آپ اس کو زبان کو خاموش کر کے دل کے اندر پڑھیں گے۔ جب آپ پڑھیں گے تو انشاءاللہ بڑا لطف آئے گا۔ یہ کام آپ نے 41 دن کرنا ہے۔ 41 دن کے بعد پھر آپ نے روزانہ کی بنیاد پر آپ اس کو کم از کم آدھا گھنٹہ دن میں 1 مرتبہ تو ضرور دیں، کیونکہ بزرگوں کی طرف سے 2 دفعہ کہا گیا ہے، 3 دفعہ کہا گیا ہے، لیکن آپ شروع میں 2 دفعہ کم از کم اس کو پڑھیں، ورنہ 1 مرتبہ تو ضرور اس کی پڑھائی آپ نے روزانہ کرنی ہے۔ چھٹی اس کے اندر نہیں کرنی، ناغہ نہیں کرتے، کیونکہ جو لوگ اس کے اندر ناغہ کرتے ہیں کسی بھی وظیفے کے اندر تو اس کی روحانیت اس کو ختم ہو جاتی ہے، وہ روحانیت اس کو نہیں مل سکتی۔ اس کے بعد جو اب تشخیص کا مرحلہ ہے وہ اس طرح سے ہے کہ جب آپ کا یہ عمل مکمل ہو جائے گا، اس سے پہلے میٹھی چیز آپ نے کوئی ضرور تقسیم کرنی ہے۔ جب آپ کا عمل مکمل ہو 41 دن کے بعد، آپ اس وقت بھی کوئی بھی چیز صدقے کے طور پر آپ ضرور میٹھی بانٹیں، اس میں اپنے جو بزرگ ہیں ان کو آپ ضرور یاد رکھیں۔ میں نے آپ کو اجازت دی ہے تو آپ مجھے اس میں دعاؤں میں یاد رکھیں گا۔ اس کے بعد جو بھی مریض آپ کے پاس آتا ہے، آپ سیٹ پر بیٹھے ہوتے ہیں، تو اس وقت اس کی اٹھانے کی ضرورت آپ کو نہیں پڑے گی۔ یہ آپ کے پاس اگر نہیں ہے تو آپ اس کو گوگل سے سرچ کر سکتے ہیں، اس ملحوظات آپ لکھیں گے تو اس کی پکچر آئیں گی، آپ اس کا پرنٹ نکلوا سکتے ہیں۔ جب پرنٹ نکلوائیں گے تو آپ اس کو سنبھال کے رکھ لیں گے، اور جب آپ اپنی خود اس کی پڑھائی کریں گے تو اس وقت اس کا ہونا ضروری ہے۔ مطلب جب آپ اس کا ذکر کر رہے ہیں تو اس وقت ضروری ہے، لیکن جب مریض کی تشخیص کر رہے ہوں گے تو اس وقت اس کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ مریض کو سامنے بٹھائیں گے، اس کی ماں کا نام پوچھیں گے اور اس کا نام پوچھیں گے، پوچھنے کے بعد آپ اپنا کپڑا اوپر ڈال دیں گے سر کے اوپر، اور اسی طرح آپ آنکھیں بند کر کے پھر یہی ضرب لگانا شروع کر دیں گے۔ کم از کم آپ 21 یا 31 مرتبہ یہ پڑھیں گے اللہ ہو، اول آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی ضرور پڑھیں گے۔ اس کے بعد جو چیزیں آپ کے ذہن میں آئیں آپ اس کو کہیں گے، انشاءاللہ 100% صحیح ہوں گے، کیونکہ جب اللہ کی ذکر کی جاتی ہے آدمی اس کے اندر گمراہی میں نہیں جاتا، اور آپ کا اس کے اوپر مشاہدہ بھی ہو چکا ہوگا، آپ کے اس کے اوپر تجربہ بھی ہو چکا ہوگا، ایک ریاضت بھی ہو چکی ہوگی۔ اس کے نور کی برکت سے انشاءاللہ تعالی اللہ رب العزت وہ چیزیں آپ کے دل کے اندر ڈالیں گے جو حقیقت ہوں گی، جو سچ ہوں گی۔ انشاءاللہ اللہ رب العزت اس کے اندر بھرم بھی رکھیں گے۔ آگے جو علاج کے طریقے ہیں تو وہ اس کے اندر میں نے ہمیشہ بتاتا ہوں، مزید بھی بتا رہا ہوں۔ اگر وہ جادو جنات کا مریض ہے تو اس کو پڑھائے سنائے گا، صرف جنات کا مریض ہے جو آج ویڈیو اپلوڈ ہوگی اس کو سنائیں، اور جتنے بھی مریضوں کا علاج کریں آپ ان سے کہیے گا
کیونکہ جو ہم اگلے سنڈے سے یہ کام شروع کر رہے ہیں پڑھائی کا کارڈ کا، تو اس کارڈ کے اندر انہوں نے ضرور شرکت کرنی ہے، لائف آنا ہے، اور وہ پڑھائی صرف آپ نے سننی ہے، باقی جو معاملات ہیں میں بتا دوں گا اس کے اندر کسی قسم کا آپ سے یہ نہیں کہا جائے گا کہ آپ فلاں چیز منگواؤ، صرف پانی اور تیل کی بوتل رکھیں گے، باقی انشاءاللہ تعالی ہم خود کریں گے۔ جتنے بھی میرے شاگرد ہیں، جتنے میری مرید ہیں، ان کے آگے سے جو مرید ہیں، ان کے آگے سے جو مریض ہیں، تو آپ ان سے بھی کہیے گا کہ اس پڑھائی کے اندر ضرور شامل ہوں گے تاکہ اس کی برکتیں بھی ملیں اور ان کے کارڈ کے معاملات بہتر ہو جائیں۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ سے دعا گو ہوں، یہ جو عمل میں نے آپ کو بتایا ہے اس ملازات کا، اللہ رب العزت 100% اس کی قدر کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اس کا حق ہے اس کے مطابق ہمیں یہ ذکر پڑھنے اور کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ کسی قسم کی میری کسی بات سے آپ کی دل آزاری ہوئی ہے تو معذرت چاہتا ہوں۔ اللہ رب العزت ہم سب کی حفاظت فرمائے، آپس میں محبت اتفاق کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ زمادہ پارا خاص دعا کا اللہ پامان۔ السلام علیکم۔